पिछले हफ्ते से जो कोरोना के मरीज़ हैं और मुतासरीन हैं उनमें तेज़ी से इजाफ़ा हुआ है, तो आप लोगों को भी दावत देते हुए दिल में एक खटका सा रहता है कि आप लोगों की सेफ्टी और जहाँ जहाँ एहतियाती तदाबीर हो सकें तो उसका बिल्कुल एहतियात की जाए और उसका ख्याल रखा जाए। तो आप लोगों का एक दफ़ा फिर शुक्रिया। लेकिन अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में जो इस वक्त हुक्मरान मुसल्लत हैं और जो हुकूमत है वो कोरोना से नहीं लड़ना चाहती, वो पाकिस्तान की डूबती हुई मईशत से नहीं लड़ना चाहती, वो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो गरीब आवाम है, दिहाड़ीदार मजदूर हैं, उनको रिलीफ नहीं पहुंचाना चाहती। वो सिर्फ चाहती है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को जेलों और सजाए मौत की चक्कियों में डालना। उनका सिर्फ अव्वलीन तरजीह और मकसद शहबाज शरीफ को हर रोज़ सुबह शाम दोपहर रात सोते जागते याद करना और सियासी मुखालफीन पर इल्ज़ामात की बौछार करना। उनको कोई गर्ज नहीं कि मुल्क के अंदर कोरोना से लड़ने के लिए हस्पतालों में क्या हिकमत अमली होनी चाहिए, क्या कौमी हिकमत अमली मजबूत और मरबूत हो, क्या माशी हिकमत अमली हो कि जो 2 साल से इनकी नलायकी की वजह से मुल्क की मईशत जो 5.8% पर तरक्की कर रही थी आज वो -1.5% पर पहुंच चुकी है। मुल्क के अंदर 50 से 60 लाख लोग पिछले 2 साल में बेरोजगार हो चुके थे कोरोना से पहले। लेकिन इन हुक्मरानों को जो सिर्फ नथिया गली में झूला झूलने का जिनका एक मशगला है, जब मुल्क के अंदर इस किस्म की मुश्किलात हैं। 3 दिन पहले एक अंदोनाक वाक़या हुआ ईद से पहले, जो त्यारा पाकिस्तान इंटरनेशनल एयरलाइंस का गिरा और आज तक जो लोग हैं उनको उनके प्यारों की लाशों की आइडेंटिफिकेशन नहीं हो सकी। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कभी इस किस्म के दर्दनाक और अंधोनाक वाक़यात के ऊपर सियासत नहीं करती, लेकिन आज उन लोगों के जिनके प्यारे उनके हवाले नहीं किए जा रहे, डीएनए की आइडेंटिफिकेशन ना होने से वो एक ही सवाल कर रहे हैं कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान कहाँ लापता है। लेकिन वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो कि लापता है, लापता वज़ीर आज़म के नामालूम तर्जुमान सिर्फ पीआईडी में सर्कस करने के लिए रखे हुए हैं। लापता वज़ीर आज़म के नामालूम तर्जुमान रोज़ सुबह मुखालफीन के ऊपर इल्ज़ामात की बौछार करने के लिए रखे हुए हैं। लापता वज़ीर आज़म जिन्होंने 1 लाख नौकरियां, 1 करोड़ नौकरियां और 50 लाख घर देने थे, वो तो लापता हैं। जिन्होंने पाकिस्तान को IMF के हवाले करने से पहले खुदकुशी कर लेनी थी, वो तो लापता है। जो कश्ती डूबने के ऊपर इस्तीफा मांगते थे, आज त्यारे का अंधोनाक वाकया, रेल के हादसात और जो इस वक्त मुल्क के अंदर मुश्किलात हैं, वो लापता हैं। लेकिन नामालूम तर्जुमान जो सिर्फ पाकिस्तान में दूसरी मुख्तलिफ पार्टियों के अंदर लोटे रखे जाते हैं, उनको एक टास्क दे दिया गया है कि शहबाज शरीफ को और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून को निशाना बनाया जाए। आज अभी घंटा पहले मैं इंतज़ार कर रही थी कि शहजाद अकबर साहब जब प्रेस टॉक करेंगे तो वो ये बताएंगे कि आज वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो कि लापता है, उनको नथिया गली से ढूंढ लिया गया है और वो इस्तीफ़ा दे रहे हैं क्योंकि उन्होंने जो काबीना में फ़ैसले किए और जो कमीशन रिपोर्ट चीनी की आई, उसने उनको मुजरिम करार दिया है, क्योंकि काबीना को चेयर वज़ीर आज़म करता है और उनके फैसलों की वजह से एक्सपोर्ट की इजाज़त दी गई। जब मुल्क के अंदर चीनी की किल्लत थी, जब रुपए की गिरावट 40% हो चुकी थी डॉलर प्राइस के मुकाबले में, तब सब्सिडी दी गई और एक्सपोर्ट और सब्सिडी उस वक्त दी गई जब मुल्क के अंदर चीनी की किल्लत थी। मुल्क के अंदर चीनी की किल्लत होने के बावजूद सब्सिडी और एक्सपोर्ट की कीमत देने से मुल्क में चीनी की कीमत 80-90 रुपए तक जा पहुंची, जिससे पाकिस्तान की आवाम ने 507 अरब की चीनी महंगी खरीदी। आज इस बात का इंतजार हो रहा था कि पंजाब के वजीर आला बुज़दार साहब का इस्तीफा अनाउंस करेंगे शहजाद अकबर साहब, क्योंकि कमीशन की रिपोर्ट में इन दो नामों को मुजरिम ठहराया गया है और रोज सर्कस की जाती है पीआईडी में सिर्फ इसलिए
کہ پہلا مجرم جو کابینہ کے فیصلوں کو چیئر کرتا ہے، جس کا نام عمران خان ہے، جو بدقسمتی سے ملک کا وزیر اعظم مسلط کیا گیا ہے، اس کو بڑی صفائی سے پاکستان کی عوام کی آنکھوں میں دھول جھونکتے ہوئے اس رپورٹ اور کمیشن کا حصہ نہیں بنایا گیا۔ آج آپ کی خدمت میں کچھ ڈیٹا شہزاد اکبر صاحب نے پیج نمبر فلانا اور پیج نمبر فلانا، پیج نمبر فلانا، جس کے اوپر 2016، 2017، 2018 پاکستان مسلم لیگ نون کی گردان کی گئی کہ ہم نے بھی سبسڈی دی تھی۔ شاہد خاقان عباسی صاحب جب کمیشن کے سامنے پیش ہوئے، انہوں نے بتایا، اور یہ ریکارڈ کا حصہ ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، کہ سبسڈی دی جاتی ہے فورن ایکسچینج کے لیے، لیکن سبسڈی پاکستان مسلم لیگ نون نے اس وقت دی جب ملک کے اندر جو سپلائی تھی، جو چینی کی تعداد تھی، وہ ڈیمانڈ سے کم تھی۔ ملک کے اندر کوئی شارٹیج نہیں تھی۔ لوکل پرائس کے اندر جب پاکستان مسلم لیگ نون حکومت میں آئی تو 54 روپے چینی کی قیمت تھی، اور 2018 میں جب پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت ختم ہوئی تو 53 روپے چینی کی قیمت تھی۔ 5 سال میں چینی کی قیمت پاکستان مسلم لیگ نون نے پاکستان کی عوام کے لیے بڑھنے نہیں دی۔ سبسڈی اس وقت دی گئی کیونکہ فورن ایکسچینج اس طرح کمایا جاتا ہے۔ اب میں آپ کے توسط سے جو پیجز کا حوالہ دیا شہزاد اکبر صاحب نے، جو سرکس کرتے ہیں اور پوری قوم، پوری عوام کو کٹہرے میں کھڑے کر کے جو اصل مجرم ہے ان کو پچھلے دروازے سے نتھیا گلی بھگا دیتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں میں آپ کا مقدمہ لڑوں گا۔ اب میں آپ کے ذریعے کچھ حقائق، اور شہزاد اکبر صاحب کو بھی یہ درخواست کروں گی کہ وہ جہاں باقی صفحات پڑھ رہے ہیں ان کی اپنی کمیشن رپورٹ کے وہاں پیج نمبر، اگر وہ 69، پیج نمبر 69 اور 70 پہ چلے جائیں، اور اگر آپ لوگوں کے پاس بھی وہ رپورٹ موجود ہے، کیونکہ پبلک تو کر دی، اور پبلک اس لیے کی کیونکہ پاکستان کی عوام سے عمران صاحب جو اصل ڈاکو اور مجرم ہے، پاکستان کی عوام کا چینی چور ہے، جو اس کو بچانے کے لیے پیج نمبر 69 اور 70 اسد عمر صاحب کمیشن میں پیش ہوئے۔ اسد عمر صاحب سے پوچھا کہ آپ نے کیوں ایکسپورٹ کی اور سبسڈی کی اجازت دی، تو معصوم اسد عمر صاحب نے کیا کہا؟ پیج نمبر 70 اور 69 کے اوپر، 69 کے اوپر یہ وہ درج ہے، خود کمیشن رپورٹ درج کرتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے فورن ایکسچینج کمانا تھا، تو کمیشن نے کہا کہ آپ کے ملک میں تو چینی کی قلت تھی اور آپ کے ملک کے اندر پرائس انکریز ہو رہی تھی، تو آپ نے کیوں اجازت دی ان دونوں چیزوں کی؟ تو وہ کیا فرماتے ہیں معصوم اسد صاحب، کیونکہ معصوم حکومت ہے، معصوم چینی چور ہیں سارے، تو انہوں نے فرمایا کہ مجھے ڈیٹا پروونسز سے آیا تھا۔ تو کمیشن نے کہا کہ آپ نے پروونسز سے ڈیٹا کو ویریفائی نہیں کیا؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، میں نے ڈیٹا کو ویریفائی نہیں کیا کیونکہ پروونسز نے کہا تھا، تو ہم نے یہ اجازت دے دی۔ تو پھر ان سے دوبارہ سوال کیا گیا، جو کہ پیج نمبر 71 کے اوپر درج ہے، کہ جب آپ نے یہ فیصلہ کر لیا کہ آپ نے سبسڈی اور ایکسپورٹ کی اجازت دینی تھی، تو پھر آپ نے اپنا فیصلہ تبدیل کیوں کیا کہ ہم نہیں دیتے اگلی سبسیکوینٹ میٹنگ میں؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ ہمیں کیونکہ پروونس سے دباؤ آ رہا تھا، اس لیے اگلے ہی پیج کے اوپر اسی کمیشن رپورٹ کی انہوں نے کہا کہ تو پھر آپ نے فائنل ڈیسیجن دوبارہ کیوں دے دیا کہ ہاں جی یہ جو ایکسپورٹ ہے اور سبسڈی دینی چاہیے گی، جبکہ پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن اور شوگر ایڈوائزری بورڈ بار بار کہہ رہا تھا کہ ملک میں چینی کی قلت ہے، ملک کے اندر پرائس انکریز ہو رہی ہے۔ یہ کمیشن رپورٹ کہہ رہی ہے پیج نمبر 69، 70 اور 71 کے اوپر۔ اور اسد عمر صاحب کے بارے میں کمیشن رپورٹ کیا کہتی ہے پیج نمبر 71 پہ، کہ جو اسد عمر صاحب کے جوابات تھے وہ کنونسنگ اور سیٹسفائنگ نہیں تھے، کیونکہ جان بوجھ کر ملک میں قلت ہوتے ہوئے پرائس انکریز کی گئی اور ایکسپورٹ کی اجازت دی گئی، اور مسئلہ سبسڈی کا نہیں ہے۔ یہ جان بوجھ کر سرکس اس لیے ہوتا ہے کہ جو ہورڈنگ ہوئی، جو قلت کے باوجود ایکسپورٹ ہوئی، اور 40% گراوٹ روپے کے باوجود سبسڈی دی گئی، اور جو ڈاکہ ڈالا گیا وہ پاکستان کی عوام کے سامنے ہے۔ پھر شہزاد اکبر صاحب کے لیے ایک اور درخواست ہے، صفحہ نمبر 70، 71 اور 72 پڑھ لیں، جہاں رزاق داؤد صاحب پیش ہوئے کمیشن رپورٹ کے سامنے، اور کمیشن رپورٹ کے سامنے انہوں نے سوال کیا کمیشن نے کہ آپ نے ایکسپورٹ کی اجازت کیوں دی جب ملک کے اندر
जो चीनी है वो किल्लत में थी। तो आगे से असद उमर साहब ने कहा कि जो प्राइस हाइक थी उसका कोई ताल्लुक नहीं है एक्सपोर्ट के साथ। ये है जवाब रज़ाक दाऊद साहब का। और रज़ाक दाऊद साहब से पूछा गया कि आपको कहा गया था कि आप फोर्टनाइटली शुगर एडवाइजरी बोर्ड के साथ मीटिंग्स करें, तो आपने क्यों नहीं की? पेज नंबर 71 कहता है। तो सजाद अकबर साहब ने कहा, रज़ाक दाऊद साहब ने कहा कि मैं ज़रूरी नहीं समझता था, क्योंकि हुक्म आ चुका था इमरान साहब का कि चोरी करो, डाका डालो, एक्सपोर्ट की इजाज़त दो, सब्सिडी दो, और ये तमाम चीज़ें एक ही हुक्म के ऊपर हो रही थी, जिनका नाम इमरान साहब वज़ीर आज़म जो काबीना को चेयर करते हैं, और 2016 के बाद काबीना का जो फैसला होता है वो बाइंडिंग होता है। उसके बाद सफ़ा नंबर बहुत ही इम्पोर्टेंट बात, पेज नंबर 72, इसी रिपोर्ट का पेज नंबर 72 कहता है कि एक्सपोर्टर्स ने दो तरह से पैसे कमाए और पाकिस्तान की आवाम को नुकसान पहुंचाया वजीर आजम इमरान खान के हुक्म के ऊपर। और वो क्या दो तरह के एक तो रुपए की कीमत 40% डॉलर प्राइस जो पैरिटी थी उसके बावजूद, उस गिरावट के बावजूद सब्सिडी दी गई, और मुल्क के अंदर किल्लत होते हुए एक्सपोर्ट की इजाज़त दी गई, जिसकी वजह से पाकिस्तान की आवाम को 507 अरब की चीनी महंगी खरीदनी पड़ी। ये कमीशन रिपोर्ट खुद कहता है और खुद बयान करता है कि हुकूमत ने किस तरह डाका डाला। उसके बाद मैं आती हूँ पंजाब हुकूमत पे। बुज़दार साहब एक मुजरिम करार हो गए, जो कि हैं इमरान साहब जो वज़ीर आज़म हैं, जिन्होंने तमाम फैसलों की मंजूरी दी। और उसके बाद बहुत ही इम्पोर्टेंट, पेज नंबर 74 के ऊपर, पेज नंबर 74 के ऊपर बुज़दार साहब चीफ मिनिस्टर पंजाब कमीशन के सामने पेश होते हैं, और पेश होकर उनसे सवाल किया जाता है कि जो 6 दिसंबर 2018 को मीटिंग हुई थी काबीना की पंजाब की, उसमें आपने सब्सिडी दी 3 बिलियन की, 5.35 रुपए पर केजी पे आपने सब्सिडी क्यों दी? क्योंकि मुल्क के अंदर उस वक़्त किल्लत थी, प्रोविंस में किल्लत थी, और उस वक़्त आपने एक्सपोर्ट की और सब्सिडी की इजाज़त क्यों दी? और उन्होंने ये कहा कि, और कमीशन रिपोर्ट खुद कहता है कि वर्बल इंस्ट्रक्शंस दी गई। जब बुज़दार साहब से पूछा कि वर्बल इंस्ट्रक्शंस क्या होता है, किसने दी? बुज़दार साहब को किसने वर्बल इंस्ट्रक्शन दी? इमरान साहब ने दी, और वो मैं बताऊंगी कि क्यों दी, उसके भी इसके अंदर कमीशन के अंदर खुद लिखा हुआ है। उसके बाद जब उनसे पूछा गया कि आपने 6/12/2018 को जो मीटिंग हुई थी उसमें आपने ये इजाज़त क्यों दी, तो बुज़दार साहब, मासूम हुकूमत के मासूम वज़ीर आला, एक तरफ लापता वज़ीर आज़म, दूसरी तरफ मासूम वज़ीर आला, जो हुक्म के ऊपर इमरान साहब की अमल करते हैं और कहते हैं कि 6/12/2018 की मुझे मीटिंग, जिसके अंदर काबीना का फैसला है, मिनट्स हैं, रिकॉर्ड का हिस्सा है। पेज नंबर 74 के ऊपर रिपोर्ट खुद कहती है कि बुज़दार साहब कहते हैं मुझे इस मीटिंग का याद नहीं। याद माजी अजाब है यारब, छीन ले मुझसे हाफिजा मेरा। वो कहते हैं मुझे याद ही नहीं, जिस पे मैंने 3 बिलियन की सब्सिडी दी, मुल्क में 80-90 रुपए की चीनी महंगी हो गई, तो बुज़दार साहब को याद ही नहीं कि ये कौन सी मीटिंग थी। उसके बाद बड़ी जी इम्पोर्टेंट बात है, वो क्या है? वो ये है कि कमीशन के अंदर इमरान साहब को तलब नहीं किया जाता, क्योंकि वो तो लापता वज़ीर आज़म है। वो तो वज़ीर आज़म है जिनको ढूंढना पड़ रहा है। वो सारे 16-17 साल कंटेनरों पे खड़े होके जलसों में जो वादे किए, वो तो लापता हैं, तो उनको नहीं पेश किया गया। वो काबीना को चेयर करते हैं, वो ईसीसी के तमाम फैसलों की बतौर वज़ीर आज़म तौसीह करते हैं, लेकिन उसके ऊपर कोई भी उनको कमीशन पे बुलाकर नहीं पेश किया गया। नवाज शरीफ बतौर वज़ीर आज़म JIT में पेश हो सकता है, शहबाज शरीफ बतौर वज़ीर आला JIT में पेश हो सकता है, लेकिन लापता वज़ीर आज़म और मासूम बुज़दार साहब 307 बिलियन का अवाम का चीनी पे डाका डालते हैं, उनको सुरखाब के पर लगे हुए हैं, वो नहीं पेश होते। लेकिन सर्कस की जाती है नामालूम तर्जुमान की। वो तर्जुमान की सर्कस क्या है? शहबाज शरीफ साहब ने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने सब्सिडी दे दी,
پاکستان مسلم لیگ نون نے جب سبسڈی دی، میں آپ لوگوں کی صرف انفارمیشن کے لیے بتانا چاہتی ہوں کہ بالکل دی، اور تمام ریکارڈ جو ہے وہ پاکستان کی عوام کے سامنے ہے. اور اس کے اندر جس وقت سبسڈی دی تو پاکستان میں جو پیداوار تھی چینی کی وہ ڈیمانڈ سے زیادہ تھی، اور اس وقت فورن ایکسچینج کمانے کے لیے ہم نے سبسڈی دی، اور وہ سارا ریکارڈ اس وقت پاکستان کی حکومت کے پاس ہے، ان ترجمانوں نامعلوم کے پاس ہے. اور 4 سوالات ہیں آج پھر میں آپ کے سامنے کہنا چاہتی ہوں کہ یہ ڈیفلیکشن کر کے، یہ پردہ ہٹا کے اس ڈاکے سے آپ نہ عمران صاحب کو بچا سکتے ہیں اور نہ بزدار صاحب کو بتا سکتے ہیں. عوام کو اور سیاسی مخالفین کو کٹہروں میں کھڑا کر کے آپ پچھلے دروازوں سے مجرموں کو فرار نہیں کر سکتے. پیش ہوں عمران صاحب کمیشن کے سامنے، بتائیں کہ انہوں نے ملک میں قلت ہوتے ہوئے ملک میں روپے کی قیمت 40% گراوٹ کے باوجود سبسڈی اور ایکسپورٹ کی اجازت کیوں دی، اور پاکستان کی حکومتی ریکارڈ کے مطابق جو ایکسپورٹ افغانستان میں کی گئی، اس ایکسپورٹ کا جو افغانستان کا سرکاری جو اعداد و شمار ہے، اتنی چینی ایکسپورٹ کی ہی نہیں گئی جو ریکارڈ کا حصہ بنائی گئی حکومت میں عمران صاحب کے حکم کے اوپر. اور یہ تمام فیصلے کابینہ نے کیے. یہ ایکسپورٹ چینی جو ہونی تھی، جو فیصلہ غلط تھا، وہ بھی ایکسپورٹ نہیں ہوا اور عوام کی چینی پر ڈاکہ ڈالا گیا. اور وہ چینی اس وقت کہاں ہولڈ ہو رہی تھی؟ خسرو بختیار کی مل میں، جو کمیشن نے بلایا نہیں. کمیشن نے خسرو بختیار کو کیوں نہیں بلایا؟ وہ کابینہ کا حصہ تھے، کانفلکٹ آف انٹرسٹ تھا. کیوں نہیں سوال جواب ہوا کہ اس وقت آپ کی ملوں میں چینی کی گوداموں میں کیوں چینی ہولڈ کی گئی جو ایکسپورٹ کی جانی تھی؟ کیوں نہیں خسرو بختیار صاحب کے بھائی کو، جو منسٹر تھے پنجاب میں، جنہوں نے ان فیصلوں کی توثیق کی اور بعد میں کہا میں نے تو انکار کر دیا تھا، جبکہ فیصلہ کابینہ کا تھا، بزدار صاحب نے اس پہ سگنیچر کیے تھے. کیوں نہیں کمیشن نے خسرو بختیار کی کسی بھی مل کو پنجاب سے کمیشن کے اندر انکوائری کے لیے نہیں بلایا؟ کسی مل کو پنجاب میں کمیشن نے انکوائری کے لیے نہیں بلایا. شہباز شریف کی جو شوگر مل جو سلمان شہباز کی ہے، اس سے شہباز شریف کو جوڑا جاتا ہے. ادھر باقی تمام بچوں کے بزنس انڈیپینڈنٹ ہے، لیکن شہباز شریف کا بزنس جو ہے وہ اپنے بچوں کے ساتھ جو ہے وہ لنک کیا جاتا ہے. جو سلمان شہباز کی مل تھی، آج اس کے اوپر بڑا تابڑ توڑ ہر پریس کانفرنس اور ہر سرکس کا مقصد شہباز شریف، سلمان شہباز کو ٹارگٹ کرنا ہوتا ہے. آپ کے توسط سے بتانا چاہتی ہوں 2 ٹوک الفاظ میں کہ جتنی واردات ان 2 سالوں میں ایکسپورٹ سبسڈی دے کر ہوئی اور لوکل مارکیٹ میں پرائس کو انکریز کر کے ہوئی، اس میں شہباز شریف، نواز شریف، سلمان شہباز کسی مل نے 1 روپے کی ایکسپورٹ نہیں کی. نواز شریف کی جو مل ہے چودھری شوگر مل، وہ 2 سال سے بند ہے. 1 روپے کی ایکسپورٹ بند مل سے اگر شہزاد اکبر صاحب اس کو چلانا شروع کر دیں تو میں کچھ نہیں کہہ سکتی، کیونکہ وہ کچھ بھی کر سکتے ہیں. اور جو سلمان شہباز کی شوگر مل ہے، 2 سال سے ایف بی آر وہاں ڈیرے ڈال کے بیٹھا ہوا ہے. 2 سال سے تمام ریکارڈ ان کا اس وقت ان لوگوں کے پاس ہے. 1 روپے کی چینی ایکسپورٹ نہیں ہوئی، اور اگر ہوئی تو لے آئے ثبوت پاکستان کی عوام کے سامنے. یہ کاغذ لہرانے سے، یہ نوٹنکی کرنے سے، یہ تماشے کرنے سے، یہ کٹ پتلی تماشے کرنے سے پاکستان کی عوام کو کسی قسم کا آپ بے وقوف اور دھوکہ نہیں دے سکتے. آپ پاکستان کی عوام کی آنکھوں میں دھول نہیں جھونک سکتے. اربوں کی کرپشن سے کہانی شروع ہوئی تھی. سوال کیا کر رہے ہیں آج؟ سوال انڈے کٹے مرغیوں سے معیشت ٹھیک ہونے والی حکومت آج شہباز شریف پہ بھینسوں کا الزام لگا رہی ہے. مطلب ان کو شرم نہیں آتی. کہاں گیا گندا نالا، کہاں گیا صاف پانی، کہاں گیا 56 کمپنیاں، کہاں گیا وہ ڈیلی میل کی خبر جس نے کہا کہ شہباز شریف نے پیسے کھا لیے، کدھر گئیں وہ تمام کرپشن کے الزامات؟ اور اب جو الزامات کی نوعیت ہے وہ خود آج ایک نامعلوم، ایک اور ترجمان ہے نامعلوم، جن کا کوئی عطا پتہ نہیں، کہتے ہیں شہباز شریف کا نام ECL پہ ڈال دو. میری درخواست ہے تمام اداروں سے کہ پاکستانیت دکھائیں، اور اس حکومت کو جو سوٹ کیس اٹھا کر دوسرے ملکوں سے آئے ہیں پاکستان میں اور جہاں مشیر خاص بنے ہوئے ہیں، ان سب کو ECL پہ ڈال دیا جائے، کیونکہ یہ بھاگنے میں دیر نہیں لگائیں گے اور ان کا پتہ بھی نہیں چلنا. انہوں نے بریف کیس اٹھانے ہیں
اور جہاں سے آئے تھے وہاں چلے جائیں گے. جو ملک پاکستان کی عوام کا اس وقت حال ہے، اور یہ جو صفات کا میں نے ریفرنس دیا ہے، میری بھی درخواست ہے کہ ان صفات کو پاکستان کی عوام کے سامنے کمیشن میں عمران خان صاحب کو پیش کریں اور لائیو کریں وہ کارروائی. ہم نے کہا نا کہ شہباز شریف کی اگلی نیب کی کارروائی لائیو کریں. آپ بھی کمیشن کے آگے عمران صاحب کو پیش کریں. بزدار صاحب جن کی تمام یادداشت گم ہو چکی ہے، جو بالکل بھول چکے ہیں، ان کو پیش کیا جائے اور دونوں کی کارروائی لائیو کی جائے، اور بتائیں عوام کو کہ اتنا بڑا ڈاکہ کیوں ڈالا چینی چور حکومت نے. بتائیں عوام کو کہ کیوں پاکستان کی عوام کو 90 روپے چینی بیچی جا رہی ہے. بتائیں عوام کو کہ کس کی گوداموں میں، ملوں میں، زمان پاک کے گودام میں، گھروں میں 1 لاکھ روپیہ ٹیکس دینے والا شخص 10 کروڑ کا گھر بناتا ہے لاہور میں زمان پاک کا گھر ڈیمولش کر کے. وہ 10 کروڑ روپیہ کہاں سے آیا؟ وہ 10 کروڑ روپے کا گھر انہی جو کابینہ کے حصے ہیں، انہی لوگوں کی جیبوں سے، انہی لوگوں کی پیسوں سے، انہی اے ٹی ایم کے ذریعے یہ زمان پاک کا اور بنی گالا کا محل بنا. 1 لاکھ ٹیکس دینے والے آج ہم سے پوچھتے ہیں. آج سوال کیا گیا جی، نامعلوم ترجمان نے سوال کیا کہ شہباز شریف کا کچن کیسے چلتا ہے. جدی پشتی 1940-45 میں بزنس کرنے والے لوگوں سے سوال کرتے ہیں کہ کچن کیسے چلتا ہے. مجھے ذرا یہ بتائیں کہ 1 لاکھ ٹیکس دینے والے کا 10 کروڑ گھر کیسے بنتا ہے، بنی گالا کا محل کیسے بنتا ہے. اور جس گاڑی پہ سفر کرتے ہیں صرف ایسڈ بیونڈ مینز کے اندر اسی کو جسٹیفائی کر لیں تو پاکستان کی عوام کو پتہ چل جائے گا کہ چینی چوری اور ڈاکے کا پیسہ کہاں گیا. یہ فیصلے کیوں عمران صاحب نے کرائے؟ کیوں پاکستان کی عوام کو یہ چینی چوری کی گئی؟ اور کیوں یہ آج تک ان فیصلوں کی وجہ سے جو عمران صاحب نے کیے آج تک، اور جو بزدار صاحب نے کیے آج تک، پاکستان کی عوام سزا بھگت رہی ہے. لیکن کمیشن کی رپورٹ سبسڈی کے بارے میں نہیں ہے. کمیشن کی رپورٹ اس لیے بنائی گئی تھی کہ 90 روپے چینی کیسے ہو گئی، اور 90 روپے چینی ہونے کا جو جواب ہے وہ صرف عمران صاحب اور بزدار صاحب کے پاس ہے. آج پاکستان کی عوام یہ سوالات کرتی ہے. آپ جتنی مرضی مڈ سلنگنگ کریں، آپ جتنے مرضی پی آئی ڈی میں سرکس لگائیں، شہباز شریف، نواز شریف اور شریف خاندان 2 سالوں سے، اور پاکستان مسلم لیگ نون 2 سالوں سے یہ تمام جوابات دے رہے ہیں اور آگے بھی دیتے رہیں گے، کیونکہ امانت سمجھ کے پاکستان کی عوام کی دن رات خدمت کی ہے. امانت سمجھ کے نواز شریف نے، کل 28 مئی ہے، یوم تکبیر ہے، اس ملک کو ناقابل تسخیر بنایا. سلام نواز شریف، آج آپ کو بھی کہنا چاہیے، آنے والی نسلوں کی سلامتی اور سیکیورٹی کو مضبوط بنایا، یقینی بنایا، ملک کو ناقابل تسخیر بنایا. اس نواز شریف نے جس نے ملک کو اندھیروں سے نکالا، 11,000 میگا واٹ کی بجلی بنائی، 11,500 کلومیٹر کی سڑکیں بنائی. انہوں نے تو ڈیم بنانے تھے، پتہ نہیں انہوں نے جنہوں نے 7 سال سے احتساب کمیشن کو بھی تالا لگایا ہوا ہے. لیکن بات کو مختصر کرتے ہوئے اور ایک آپ کے سامنے بات چھوڑتے ہوئے کہ 4 سوالوں کا جواب دیں اور عمران صاحب کو کمیشن کے سامنے پیش کریں. ان کو پیش کرنے کے بغیر یہ رپورٹ بھی نامکمل ہے اور اصل مجرم کو چھپانے کی سازش ہے جو پاکستان مسلم لیگ ہونے نہیں دے گی. پاکستان کی عوام کی چینی چوری کی گئی. پاکستان کی عوام کی چینی چوری وزیر اعظم عمران خان نے کی. ملک میں قلت ہوتے ہوئے ایکسپورٹ کی اجازت دی. ملک میں روپے کی قیمت، ڈالر پرائس جو گراوٹ تھی 40% ہوتے ہوئے سبسڈی کی اجازت دی گئی. افغانستان کا ایکسپورٹ ڈیٹا اور پاکستان کا سرکاری ڈیٹا آپس میں نہیں ملتا، وہ چینی ہورڈنگ ہوئی، ان کی ملوں میں ہورڈنگ ہوئی. اور بتایا جائے کہ کیوں یہ تمام فیصلے عمران خان نے کیے اور کیوں کابینہ کے اندر وہ لوگ جو بیٹھے ہوئے تھے ان کو کمیشن نے اپنی انویسٹیگیشن میں کیوں شامل نہیں کیا گیا. کمیشن نے رکھے چھپے الفاظ میں تو یہ کہہ دیا کہ اسد عمر کے بیان سے بھی، عبدالرزاق داؤد کے، عثمان بزدار کے بیان سے بھی وہ مطمئن نہیں ہے. تو یہ تو کام تو انہوں نے کر دیا ہے. آپ کیوں کہتی ہیں کہ جی وہ بچانے کی کوشش ہے عمران خان؟ دیکھیں، بچانے کی کوشش ہے عمران خان کو جہانگیر ترین کے کندھے پہ، اور اسد عمر اور جو باقی رزاق داؤد صاحب وہ تو عمران خان کے فیصلوں کو امپلیمنٹ کر رہے تھے.
आप और उनको कमीशन रिपोर्ट ने खुद लिखा है कि हम नहीं मुतमईन, रज़ाक दाऊद साहब जो जवाब दे रहे हैं, हम नहीं मुतमईन जो असद उमर दे रहे हैं। बुज़दार साहब कह रहे हैं मेरी तो यादाश्त ही खत्म हो गई, मैं तो भूल गया हूं जिस मीटिंग का 6 दिसंबर 2018 की मीटिंग का आप जिक्र कर रहे हैं, तो जहांगीर तरीन के कंधे पे जो गोली इमरान साहब को लगनी है वो बंदूक को चलाने की जरूरत नहीं है। पेश करें असल मुजरिम को जो इमरान साहब हैं और बुज़दार साहब हैं। देखिए, हमारी पूरी टीम लीगल भी एक्सपर्ट्स की बैठी हुई है और शाहिद खकान अब्बासी, खुरम दस्तगीर और शहबाज शरीफ साहब ने एक कमेटी का तयन किया है जो इस रिपोर्ट को, जो मैंने अभी आपको सफ़ात बताए, शहजाद अकबर साहब का तो और कोई काम है नहीं, तो वो रोज़ इमरान साहब जो हैं नामालूम, मैंने जैसे पहले कहा लापता वज़ीर आज़म के नामालूम तर्जुमान, तो काम यही है। हमारी पूरी हिकमत अमली तैयार हो रही है और इस रिपोर्ट को जहां जहां चैलेंज करना पड़ा, इमरान साहब को एक कटहरे में लाकर सजा दिलवाकर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून चैन से बैठेगी, क्योंकि ये डाका पाकिस्तान हम पे जो हुआ 2 साल हमने सह लिया, हम पे जो इल्जामात लगे, हमारी बेटियों को जेलों में सजाए मौत की चक्कियों में रखा गया बगैर किसी जुर्म के, हमने बगैर आह किए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और शरीफ खानदान ने तमाम वो चीजें सही। क्या जुर्म था मरियम नवाज का जो आज तक किसी पब्लिक ऑफिस होल्डर नहीं थी, क्यों से उनके वालिद के दो टोक हमारा मुतालबा है, मुजरिम इमरान साहब जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम की चीनी चोरी की, वो इस्तीफ़ा दें। ये शहबाज शरीफ साहब कह चुके हैं, मुतालबा कर चुके हैं पिछले हफ्ते। हमारा दो टोक अपोजिशन के साथ बिल्कुल यही फैसला है और अपोजिशन की जमातें इंशाल्लाह इस फैसले में हमारे साथ होंगी। मैंने आपको कहा कि कश्ती डूब जाती थी तो कहते थे इस्तीफ़ा दें, यहाँ 507 अरब की चीनी चोरी हो गई है तो इस्तीफ़ा नहीं देंगे? बिल्कुल इस्तीफ़ा दें, फ़ौरन इस्तीफ़ा दें। नथिया गली से जहाँ उनको ढूंढ लिया गया है लापता वज़ीर आज़म को, वहाँ से इस्तीफ़ा देकर किसी नए वज़ीर आज़म को मुंतखब करें। देखिए, दोहरा मयार अगर कम अकल हुकूमत हो, अगर तरजीहात नथिया गली हो, नथिया गली में झूले लेना हो, अगर तरजीहात वज़ीर आज़म की ये हो कि जब मुल्क में कम तरीन पेशेंट्स थे तो लॉकडाउन लगा दिया, टेस्टिंग रोक दी, जिस वक़्त सबसे ज़्यादा मुतासरीन हैं उस वक़्त लॉकडाउन खोल दिया और कहते हैं अशरफिया ने लॉकडाउन लगाया था। वो अशरफिया तो आज तक नहीं बताया लापता वज़ीर आज़म ने कि वो अशरफिया कौन है जिन्होंने लॉकडाउन लगाया था। तो हम बार बार ये कहते हैं कि अगर आपने लॉकडाउन लगाया, लॉकडाउन उठाया, अब फिर लॉकडाउन लगाने की बातें, कोई स्ट्रैटेजी तो बताएं। वो कौन सी कौमी हिकमत अमली है, वो कौन सी हिकमत अमली है कि गरीब को रोज़गार कैसे मिलेगा, वो कैसी हिकमत अमली है कि टेस्टिंग कैसे बढ़ाएंगे, अस्पतालों में अरेंजमेंट्स कैसे होंगी, आज गरीब को, दिहाड़ीदार, मजदूर, बेरोज़गार को रिलीफ कैसे मिलेगा। इन हिकमत अमली के बगैर अगर आप लापता वज़ीर आज़म इसी तरह के फैसले करेंगे